हिंद अल कासमी ने जो वादा किया वो सच कर दिखाया। कितने लाख हिंदुओं को अरब ममालिक से निकालने का हुक्म जारी है। मोदी सरकार खौफजदा। कितने लाख हिंदुओं को निकालने के लिए ऑपरेशन शुरू हो गया। अरब ममालिक में हिंदुओं पर क़यामत टूट पड़ी। कुवैत, यूएई और कतर ने कौन सा ऐलान कर दिया। 57 मुल्कों ने फैसले का खैर मकदम कर दिया। हिंद अल कासमी के इंटरव्यू ने मुसलमानों के दिल कैसे जीत लिए। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि अरब ममालिक में मौजूद लाखों हिंदुओं को भारत वापस ना लाया गया तो क्या होगा। दोस्तों, नरेंद्र मोदी के इस्लाम मुखालिफ मुहिम खाक में मिल गई। अरब ममालिक ने जो कहा वो कर दिखाया। अमारात और सऊदी अरब समेत तमाम इस्लामी ममालिक हिंद के मजलूम के हीरो बन गए। यूएई से हिंदुओं की बेदखली का हुक्म। अरब ममालिक ने इस्लाम के दुश्मनों को फौरी तौर पर अरब से निकलने का हुक्म दे दिया। अरब शहजादी हिंद अल कासमी ने जो कहा वो सच कर दिखाया। हिंद अल कासमी ने भी वही कह दिया जो मोदी सरकार ने मुसलमानों के लिए कहा था। अरब मुल्क में कोरोना के फैलाव का कोई और नहीं, हिंदू कसूरवार हैं। हमारी सरजमीन से कमाओ और हमारे ही खिलाफ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन मेरा काम है आप लोगों को पल पल की ख़बर देना, पल पल की अपडेट देना और आप लोगों को बताना, समझाना। अब अमल करना आप लोगों का फ़र्ज़ है, चाहे करो या ना करो, लेकिन मैं तो आप लोगों के लिए ये ख़बरें लेकर आऊँगा। आप लोग भी देखो और चार तक दिखाओ, जो कि बहुत मुहिम और बहुत अहमियत के हामिल है, क्योंकि हमारी कौम जानना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीक़े से हमारे लोग जो सोए हुए हैं उन्हें जागना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे कौम में से तकरीबन 70% ऐसे लोग हैं जो सो रहे हैं, अभी भी नहीं जागे, लेकिन वो जागना बहुत ज़रूरी है। और नमाज़ों की पाबंदी करना, जिस तरीक़े से हमारे मसाजिद हो या किस तरीक़े से ये लोग मैली नज़र से देखते हैं, क्या होता है, ये हमारी सफ़ें पूरी न रहने की वजह से, हमारे मसाजिद वीरान रहने की वजह से आज ये हमको ये दिन देखना पड़ा। बहरहाल इन चीज़ों से निकल कर मैं आप लोगों को आता हूँ। ये आपने 1 मिनट और 4 सेकंड का प्रिंसेस हिंद का ये बयान देखा, जो कि परसों उन्होंने अपने सरकारी चैनल पर वहाँ की पार्लियामेंट से, मजलिस उम्मा से निकल कर जो बयान दिया, अपनी मीडिया से मुखातिब होकर और अपनी कौम से मुखातिब होकर, ये एक बहुत बड़ा बयान और बहुत ज़बरदस्त बयान था, जो कि कोई भी भारतीय हो या कोई भी कंट्री के हो, गैर मुस्लिम ये चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। लेकिन इनका काम बनता, जो जुल्म होता है मुसलमानों के ऊपर, जो ज़्यादती होती है, उसके ऊपर ये लोग मुंह बंद करके बैठते हैं। अब जब इनके ऊपर आती है तो यही तकलीफ़ इनको होती है। यही पूछना चाहिए कि इनके साथ ये जुल्म क्यों कर रहे हैं तुम लोग, जबकि हम इधर एक 30-35-40 साल से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम यहाँ पे काम करके जीते हैं, यहाँ का खाते, यहाँ का पीते और ज़िंदगी बसर करते हैं और चार की ज़िंदगी बेहतर कर रहे हैं। खैर, करने वाला तो ऊपर वाले अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त है, लेकिन उनकी उस पे ये बराबर काम करते हुए चार तक पाल रहे हैं, पेटें भर रहे हैं। उसके बावजूद मुसलमान कंट्रियों में ये लोग ज़िंदगी गुजारते हुए यहाँ के मुसलमानों को जो अज़ियतें दी जाती है, चाहे CAA NPR NRC के नाम पे हो, या टिबुल तलाक़ के नाम पे हो, या यानी भाई अब मैं क्या बोलूँ, हमारे कितने मसाजिद को शहीद किया गया। बाबरी मस्जिद का तो आप लोगों के सामने है, कितने सालों के बाद इसके ऊपर अब बात चल रही है, इसके ऊपर
بات چل رہی ہے. ابھی تک جملے بازی تھی، خالی بس نوٹنکی تھی، جبکہ یہ لوگ اپنا جو کام کرنا تھا وہ کام تو انجام دیے. اب دیکھو اتنا چندہ وصول کرے یہ لوگ، اتنا گمراہ کرے یہ لوگ، اب جو ہے سو ان کو بلڈوزر چلانے کی بات آ گئی، اور مجبوراً چلانا بھی پڑتا بھائی، نہیں تو ایسے ایسے پابندی عائد ہونے والے ہیں جو آپ لوگ سوچیں گے، اگر سنیں گے اگر سے تو سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے. اب بہرحال کیف میں یہ بتا دوں آپ لوگوں کو، کشمیر کا اور بابری مسجد کا مسئلہ تو ایسا ہو چکا ہے، اور اگرچہ جلدی عمل میں نہیں آیا، جلدی کام نہیں کرے یہ لوگ، تو جتنے بھی غیر مسلم ہیں سب کو کنٹریاں چھوڑ کے جانے کی ہدایت دی جا چکی ہے. یعنی یہ لوگ ابھی وہ لوگوں کو نہیں بولے، لیکن آپس میں جتنے جو امیگریشن آفیسر ہوتا ہے، یہ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، جہاں پہ رینیول کی چیزیں رہتے ہیں، یہ سارے چیزیں روک دیے گئے ہیں. اور جو اپنے کاروبار خود کرتے تھے، جو انویسٹر تھے، وہ لوگوں کو جو ہے سو بوریا بستر باندھنے کے لیے کہا گیا ہے. یہ ساری چیزیں، اور اس کی نوبت کیوں آئی، اس کے ذمہ دار کون ہے، یہ نہیں دیکھ رہے ہیں آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ کو ملک بدر کیا جا رہا، ہم کو یہ احکامات جاری ہو رہے، یہ اچھا وہ نہیں ہے. تو ٹھیک ہے میرے بھائی، اچھا نہیں ہے، ہم بھی انسانیت کے ساتھ ہیں، انسانوں کے ساتھ ہیں، لیکن تم بھی انسان بنو، تم بھی انسان بنو. جو چیز ناجائز ہو رہی ہے، جو چیز زبردستی ہو رہی ہے، جو چیز جو مسلمانوں کو پر جو ظلم جہاں پہ کیا جاتا ہے، اس کے اوپر آواز اٹھاؤ، اس کے اوپر بولو. یہ نہیں ہو سکتا تم لوگوں سے. تم لوگ اندر کا اندر مزے لیتے ہو، جب تمہارے اوپر آن پڑی تو تم لوگ چیختے ہیں، چلاتے ہیں، چار کو سنانے کی کوشش کرتے ہیں. کون سنے گا؟ کون سنے گا؟ اور کون سننے والا ہے؟ اور کون تمہاری مدد کرے گا؟ کوئی بھی بیچ میں بھی نہیں آتے، بات یاد رکھنا. کوئی بھی بیچ میں بھی نہیں آتے، کسی کی اتنی اوقات نہیں ہے جو ان کے مسئلے مسائل میں یا ان کی اس میں کوئی بات بھی کر سکے. کسی کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ بات یاد رکھنا. یہ صرف یہاں تک ہے، ان کی دوڑ یہاں تک ہی ہے، یہاں تک ہی کر کے بتاتی ہے لوگ، آگے کچھ نہیں کر سکتے. یہ غلط فہمی جو تھی نا تم لوگوں کی، یہ دور ہونا بھی بہت ضروری تھا. اب دیکھو کس طریقے سے گجرات کے اندر ناانصافی بھی جو ان کو چاہیے تھا وہ حاصل ہوا، بہت بڑی جیت ہوئی بھاجپا کی. کس طریقے سے بھی آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، کیوں ہوئی آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں. میں بولنے کی یا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ خود ان چیزوں سے اتفاق رکھتے ہیں اور جانکاری رکھتے ہیں. اور ماشاءاللہ گودی میڈیا کے بھی چینلیں دیکھتے ہیں جو سوائے مسلمان اور اسلام کے علاوہ کچھ بھی نہیں دکھتا اس کو. صرف مسلمانوں کو کیا بولنا ہے، صبح میں سوچ کے آتے ہیں، شام تک وہی چلتا ہے بس، اور کچھ بھی نہیں. بغیر مسلمانوں کے ٹٹی کھائے کے ان کا پیٹ نہیں بھرتا، مسلمانوں کا بغیر نام لیے کہ ان کا پیٹ نہیں بھرتا. یہ گندگی کب تک چلے گی؟ اس کا یہی نتیجہ نکلا. یہ لوگ بھی دیکھ دیکھ کے بس ہو چکے ہیں، اس لیے یہ قوانین لاگو کرے ہیں، اس لیے یہ قانون بنا رہے ہیں. اس کے ذمہ دار کون ہے؟ وہ ذمہ دار کو پکڑنا چاہیے، ذمہ دار کو بولنا چاہیے تیری وجہ سے اتنے گھریں اجڑ رہے ہیں. اب اگرچہ یہ لاکھوں کی تعداد میں 19 لاکھ کے قریب غیر مسلم ہیں، یہ سارے اگرچہ بھارت میں آ جائے تو پہلے بھی ہماری اکنامی کا کیا حال ہے. اور یہ سارے لوگ اپنا پیسہ کما کے بھیجتے تھے، اس سے ہماری کتنے بھی چاہے مہنگائی ہو چاہے بے روزگاری ہو، یہاں کا وہاں کا جو ہے سب ہوتا تھا. اور مدد کتنی ہوتی تھی باہر سے، $77 بلین سالانہ مدد ہوتی تھی. اب یہ ساری بند ہو گئی 2 سال سے. اب اس کے ذمہ دار کون ہے یہ آپ کو پوچھنے کا بھی وقت نہیں ہے، پوچھنے کا بھی ٹائم نہیں ہے، نہ آپ پوچھنا چاہتے. صرف تم لوگ مزے کس میں لیتے؟ مسلمانوں کو یہ بول دی گودی میڈیا، مسلمانوں کے اوپر یہ قانون لاگو ہوا، مسلمانوں کو وہ ہوا، وہ مسجد کو وہ کر دیے، اس میں تم لوگ مزے لیتے. یہ نہیں سوچتے کہ اس کے اثرات کیا نکلیں گے. اور اللہ رب العزت جب اگرچہ وہ اپنی اس پہ آ جائے تو کیا ہوگا، یہ نہیں سوچتے تم لوگ. اب ہم بولنے والوں کا منہ دکھ کے آتا ہے، ایسا بول دیے ویسا بول دیے. ارے بھائی برابر بولیں گے، جو حق ہے بولیں گے، جو سچ ہے بولیں گے، اور تمہارے گھنونے چہرے بے نقاب کریں گے. یہ تو ہمارا کام ہے، کرتے آ رہے ہیں، ایک زمانے سے کرتے رہیں گے. اب اتنے لوگوں کو نکالنے کی بات ہو رہی، اب اس کے ذمہ دار کون ہے؟
اس سے پہلے کورونا سے پہلے ہی 2 سال پہلے ہی گاٹ گر رہی تھی، لیکن کسی طریقے سے وہ وائرس آ گیا، وہ آب و ہوا خطرناک تھی، اس لیے کچھ ٹائم کے لیے رکا، ضرور ختم نہیں ہوا۔ اب پھر پرنسس ہند نے جس طریقے سے جو بیان دے دیا اس پہ سب کو عمل کرنا ہے، کیونکہ یہ صرف جرنلسٹ نہیں ہے، یہ صرف جرنلسٹ نہیں ہے، یہ پرنسس ہے، اور ایسے بہت ایسے چیزیں ہیں جو اس کے اشارے پہ اور اس کے نقش قدم پہ چلتا ہے، پورا جی سی سی ہو یا او آئی سی ہو۔ اب کتنے سارے لوگ اس کو مبارکباد دے رہے ہیں کہ صحیح فیصلہ تھا تمہارا، صحیح بات تھی۔ اس کے اوپر اب 3 کنٹریاں تو ہم بھی بھر لی، ایک دبئی، دوسرا کویت، تیسرا قطر۔ یہ ساری چیزوں کی ذمہ دار کون ہے؟ یہ نوبت کیوں آن پڑی ہے؟ یہ سوچنے کے لیے آپ لوگ قاصر ہیں، سوچ نہیں سک رہے، آپ لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔